मैं 5 घंटे तक गली में बैठ के रोती रही। फिर किसी ने उनको समझाया कि बददुआएं ना लो, उसके बच्चे हैं दे दो। मैंने कहा मैं अल्लाह का वास्ता देती हूँ, मुझे सिर्फ बच्चे चाहिए और कुछ भी नहीं मैं मांगती। यहाँ 1000 रुपये घर लिया किराए पे। जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, जो बहनें घर में बैठकर सोच रही हैं कि हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, हम क्या करें, वो हमारी इन माजी से रब्ता कर सकते हैं। ये उनसे फ़ीस भी नहीं लेंगी, ये यूनिफॉर्म भी उन्हें ख़ुद देंगी और उन्हें इस काबिल करेंगी कि वो अपने पैरों के ऊपर खड़ी हों, वो कुछ करें, ना सिर्फ अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने मुआशरे के लिए। अस्सलाम वालेकुम, मुसाफ डिजिटल के साथ मैं हूं ज़ुबैर रवान। नाज़रीन, आज आपकी मुलाकात करवाएंगे एक ऐसी खातून से जिनकी बातें सुनकर ना सिर्फ आपको अपने अंदर तब्दीली महसूस होगी, बल्कि हमारी बहुत सारी माओं को, हमारी बहुत सारी बहनों को इनकी बातों से सबक मिलेगा। उनके अंदर भी एनर्जी आ जाएगी, उन्हें भी लगेगा कि वो कुछ करके दिखा सकती हैं, ना सिर्फ ख़ुद को बल्कि अपने मुआशरे को। मेरे साथ ये बड़ी बाहिम्मत खातून मौजूद हैं। मैंने इनसे सवाल नहीं करने, ये ख़ुद बताएंगी शुरू से लेके अब तक कि इनके साथ क्या क्या हुआ, इन्होंने किन किन मसाइल का सामना किया, इन्होंने कौन सी परेशानियों को फेस किया और आज ये कैसे कामयाब और खुशगवार ज़िंदगी गुजार रही हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। हमारे नाजरीन को आपने आज ख़ुद बताना है शुरू से लेके आखिर तक कि आपकी ये टोटल दास्तान है क्या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहुत छोटी थी, 1.5 साल की थी जब मुझे पोलियो हुआ था। मुझे नहीं पता उस वक़्त 6-7 साल की उम्र में मैं चलना शुरू हुई ना, तो तब मुझे होश आया कि थोड़ा थोड़ा मैं चलती थी। उसके बाद फिर मेरे पेरेंट्स ने मुझे स्कूल में एडमिशन लेके दिया, तो वहाँ मैं मैट्रिक तक हासिल कर सकी। उसके बाद क्योंकि वहाँ से गांव से शहर जाना पड़ता था, जो कि उस वक़्त तांगे का ज़माना होता था, तो बाकी बहन भाई तो हाई फाई क्वालिफाइड हैं, लेकिन मैं रह गई इसलिए कि मेरे से जाया नहीं जाता था। तो मैट्रिक के बाद फिर मेरी शादी हो गई। 17 साल मेरी एज थी और जिनसे मेरी शादी हुई उनकी एज 50 साल थी। तो पेरेंट्स ने तो ये सोचा कि माजूर बच्ची है, पता नहीं रिश्ता कोई आए या ना आए, क्योंकि हम 7 बहनें और 2 भाई हैं। तो मेरे से सिर्फ एक बाजी मेरी बड़ी हैं, जो जिनके साथ जो मेरा बैग उठा के मुझे स्कूल ले जाती थी। तो उसके बाद मेरी शादी हो गई। शादी हुई जिस शख्स से, मैंने उसको शादी वाले दिन गाड़ी में ही देखा था पहली बार। मुझे थोड़ा अंदाज़ा था कि उनकी बीवी की डेथ हुई है, लेकिन इतना नहीं था कि वो मेरे बाबा से भी 2 साल बड़े होंगे। लेकिन फिर क्या करना था, फिर शुरू हो गई ज़िंदगी की दास्तान। पहले तो पेरेंट्स के पास होते हैं बच्चे, तो उनको इतना प्यार मोहब्बत मिलता है सब, लेकिन जब एक छोटी एज में उनकी जहनीत मैच्योर थी, मैं बैचलर थी अभी, तो हमारे जहन कभी भी नहीं ना मिले। लेकिन अल्लाह ने ऐसा था कि जो रूह दुनिया में आने थे, 5 बच्चे मेरे 9 साल में हो गए और फिर उनकी डेथ हो गई। उनकी डेथ के बाद फिर जो मेरे पेरेंट्स ने शादी इसलिए की थी क्योंकि उनकी मार्केट अपनी थी और उनके काफ़ी प्रॉपर्टी थी और रेलवे में मुलाजम भी थे, कि हमारी बेटी मज़दूर है, चलो बड़ी उम्र का है तो इज़्ज़त से रोटी खाएगी बैठ के। लेकिन किस्मत को कुछ और मंजूर था। उनकी डेथ के बाद सारी प्रॉपर्टी उन्होंने हथिया ली और मुझे घर से धक्के दे के निकाल दिया और बच्चे मेरे से छीन लिए। तो मैं कहूँ मुझे कुछ नहीं चाहिए प्रॉपर्टी, मुझे कुछ ना दें, मेरे बच्चे मुझे दे दें, तो ना दें। फिर मैं 5 घंटे तक गली में बैठ के रोती रही। फिर किसी ने उनको समझाया कि बददुआएं ना लो, उसके बच्चे हैं दे दो। बच्चों को भी इस तरह किया था उन्होंने, 2 किसी देवर के पास, किसी कोई नंद के पास, कोई इस तरह। फिर मैंने रो धो के बच्चे लिए। मैंने कहा मैं अल्लाह का वास्ता देती हूँ, मुझे सिर्फ बच्चे चाहिए और कुछ भी नहीं मैं मांगती, क्योंकि मैं अकेली थी, वो बहुत बड़ा ख़ानदान था, मैं उनसे नहीं लड़ सकती थी। उनसे कैसे टक्कर लेती, मेरे पेरेंट्स भी इतने वो नहीं थे कि वो आके कुछ करते मेरे लिए। मैं फिर वहाँ से निकली और यहाँ आई। यहाँ 1000 रुपये घर लिया किराए पे और 500 में दुकान ली मैंने। एक दुकान में 12-15 हज़ार रुपया मैंने लगाया और कारोबार शुरू किया। और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी स्ट्रगल, अल्लाह ना करे कि किसी बच्ची के साथ ऐसा हो या किसी को इतनी तकलीफ़ उठानी पड़े, वो मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती। मैं जानती हूँ या मेरा अल्लाह। इन्होंने अपनी माजूरी को मजबूरी नहीं बनने दिया। हालात जैसे भी थे, जो भी थे, इन्होंने डट के मुकाबला किया। शुरू के दिनों में इन्हें रोना पड़ा,
مگر پھر آہستہ آہستہ انہوں نے اپنے آنسوؤں کو خوش کیا اور یہ دوسروں کے لیے مثال بنی. ماں جی آپ نے کاروبار کون سا شروع کیا؟ میں نے اپنا بیوٹی سلون بنایا ہے اور الحمدللہ اب میں خود نہیں کر سکتی کیونکہ تھوڑا میرے پولیو کا پرابلم تو پہلے ہی تھا، پھر مجھے تھوڑی سی چوٹ کمر میں لگ گئی تو اس وجہ سے میں اب ویل چیئر پہ آ گئی ہوں. ویسے تو میں چل پھر لیتی ہوں لیکن آتی جاتی میں اس پہ ہوں، اس لیے کہ تھوڑی جگہ سے وہ گزر جاتی ہے، گاڑی بھی ہے اللہ کا شکر ہے، لیکن وہ میں نہیں جا سکتی اس پہ کیونکہ جگہ کم ہوتی ہے گلیوں سے جانا. تو ویل چیئر پہ میں بازار چل جاتی ہوں، کہیں بھی کچھ بھی کرنا ہو تو اسی پہ کرتی ہوں. وہاں لڑکیاں میری کام کر رہی ہیں، ورکرز، اور میری بیٹی بھی ہے ساتھ، اور اللہ کا شکر ہے بہت اچھا وقت گزر رہا ہے. بچے میں نے پڑھائے ہیں لکھائے ہیں، اچھے کوالیفائڈ بچے ہیں. میرا بیٹا باہر ہے اور بیٹی بھی میری باہر تھی، اسے بلایا ہے ادھر کہ آ جاؤ تھوڑا ماں کا کام سنبھالو. اور اللہ کا کرم ہے کیا ان کی شادیاں بھی ہو گئی ہیں، سارے بال بچے دار ہیں الحمدللہ. اس کا جتنا کرم شکر ادا کروں اتنا ہی کم ہے. آپ معذور بھی تھیں، آپ بیوہ بھی تھیں، حالات انتہائی سخت تھے آپ کے لیے، آپ بالکل زیرو تھیں. اب آج اگر دیکھیں خود کو تو آپ ماہانہ کتنے پیسے کما رہی ہیں اپنی محنت سے؟ اللہ کا بڑا ہی کرم ہے مجھ پہ کہ میں اس کا شکر جتنا ادا کروں اتنا ہی کم ہے. مجھے اپنی ذات کے لیے اب میں ڈیمانڈ ہی نہیں رکھتی اللہ سے کوئی بھی، کیونکہ اس نے بہت کچھ نوازا، بہت مجھے نیک اولاد سے نوازا، اس سے زیادہ میرے لیے اور کیا خوشی ہوگی. پھر میں چاہتی ہوں میرے جیسی کوئی عورتیں یا میرے جیسی دکھی پریشان بچیاں، غریب بچیاں کوئی نہیں افورڈ، تو میں ان کے لیے کوئی ایسا کام کرنا چاہتی ہوں کہ ان کو آگے لے کے چلوں اور ان کے لیے کچھ کر سکوں. اللہ تعالیٰ میری مدد فرمائے. آپ نے ذہن میں کچھ تو ایک سکیچ بنایا ہوگا کہ میں نے ایسے ایسے یہ کام کرنا ہے بہت ساری ہماری بہنوں کے لیے، بچیوں کے لیے. بچیوں کے لیے دیکھیں میں آج اسی انٹرویو کے تھرو یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ آپ میرے سے رابطہ کریں. غریب بچیاں جو جن کا کوئی فیس نہیں دے سکتی ہیں، یہ وہ اداروں میں بھی نہیں دے سکتی، وہ میرے پاس آئیں. میں ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو پارلر کا کام بھی سکھاؤں گی. 6 منتھس میں ان کو کامیاب کروں گی کہ وہ کسی جگہ جا کے کما کے اپنی حق حلال کی روزی کما سکیں. ایک نمبر 2 کہ میں آگے چل کے ایسا کوئی ادارہ بناؤں گی جہاں دکھی مائیں جو ٹھکرائی جاتی ہیں گھروں سے، جن کے بچے نہیں سنبھالتے ان کو، ان کے کہتے ہیں جی ہم اپنی روٹی نہیں پوری کر سکتے تو تمہاری کہاں سے کریں. میں نے بہت ساری ایسی ماؤں سے میری ملاقات ہوئی ہے اسی دوران، تو میں ان کے لیے کچھ ایسا کام کرنا چاہتی ہوں. اللہ مجھ سے کوئی نیکی کا کام لے لے، چن لے اپنے نیک بندوں میں. میرے لیے سب دعا کریں اور میں ایسا کچھ سوچ رکھتی ہوں. میں نے اللہ سے وعدہ کیا ہے کسی انسان سے، کیا کسی کو انسان کو کوئی روتے ہوئے کے ساتھ تو روتا نہیں ہے، ہنستے ہوئے کے ساتھ سب ہنستے ہیں. تو یہ تو میرا ایکسپیرینس ہے. یہ جو عزم ہے نا، یہ جو ان کے اندر حوصلہ ہے، یہ بڑی کم خواتین میں ہمیں دکھائی دیتا ہے. تو یہ جس درد سے یا پھر یہ جس کرب سے گزری ہیں، یہ اب چاہتی ہیں کہ یہ جو اور بہت ساری خواتین ہیں انہیں اس تکلیف سے بچائیں، ان کے لیے یہ کچھ کرنا چاہتی ہیں. اب یہ جو آپ کورس وغیرہ کرواتی ہیں یہ بالکل آپ فری کروائیں گی؟ کاسٹ کرواؤں گی، بالکل بھی نہیں. ان کو یہ بھی نہیں کہوں گی کہ وہ اپنے یونیفارم پہن کے آئیں، وہ بھی میں خود دوں گی. واہ کمال. جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے، جو بہنیں گھر میں بیٹھ کر سوچ رہی ہیں کہ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے ہم کیا کریں، وہ ہماری ان ماں جی سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ ان سے فیس بھی نہیں لیں گی، یہ یونیفارم بھی انہیں خود دیں گی اور انہیں اس قابل کریں گی کہ وہ اپنے پیروں کے اوپر کھڑی ہوں، وہ کچھ کریں، نہ صرف اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے معاشرے کے لیے. ماں جی اس کے علاوہ کوئی اور بڑی خواہش آپ کے دل میں جو ابھی تک پوری نہ ہوئی ہو یا پھر آپ پوری کرنا چاہ رہی ہوں؟ الحمدللہ میری اپنی کوئی ایسی خواہش نہیں ہے کہ وہ جو پوری نہ ہوئی ہو، جو میں نے چاہا ہو وہ مجھے ملا نہ ہو. الحمدللہ اللہ نے مجھے وہ دیا ہے جس کی میں تو ایک ذرہ ہوں، ایک ذرہ مٹی کا، کچھ بھی نہیں ہوں، عاجز بندی ہوں اس کی. میں چاہتی ہوں اللہ مجھے اپنے نیک بندوں میں چن لے، کوئی میرے سے نیکی کا کام جاتے جاتے لے لے. اب میں ٹھیک بھی نہیں رہتی ہوں اور زندگی کا بھروسہ بھی نہیں ہے، آپ لوگوں کی دعاؤں کی بھی طلبگار ہوں میں. اور نہ آپ میرے لیے یہ دعا کریں کہ اللہ، میں نے ایک چینل بنایا ہے اپنا زبیدہ's لائف، اس میں اپنی سٹوری بیان کی ہے. مجھے کوئی شوق نہیں تھا ہمدردیاں اکٹھی کرنے کا، کیونکہ ہمدردیاں تو وہ لیتے ہیں جو کچھ کر نہیں پاتے. تو میرے میں اتنا عزم تھا، میں نے الحمدللہ اللہ نے میرا سب کچھ پورا کیا. میں چاہوں گی کہ آپ لوگ زیادہ سے زیادہ مجھے شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ میں آگے بڑھوں اور خود سے کما کے خود پہ آپ لوگوں پہ خرچ کروں. انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ تکالیف انتہائی کم، ان کا حوصلہ پہاڑوں سے بلند ہے.
تو یہ تھی آج کی موٹیویشنل ویڈیو جو ہم نے آپ تک پہنچانی تھی. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ماں جی کی باتیں پسند آئی ہوں گی. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں, لائک کر سکتے ہیں, شیئر کر سکتے ہیں. مجھے ماں جی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنے بچوں کا, اپنی خواتین کا خود خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.